بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہیونز کچن بائی جنت اسامہ. آج جو میں ریسیپی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں وہ ہے ٹنڈے چکن. ٹنڈے چکن کے لیے ہمیں سب سے پہلے چاہیے ہوں گے ٹنڈے. یہ آدھا سے پونا کلو ہیں, پورا ایک کلو نہیں ہے. یہ ایک پیاز ہے جس کو لمبا کاٹ لیا ہے, تین ٹماٹر ہیں جن کو ایسے چاپ کر کے پیسٹ ان کا تیار کر لیا ہے, ایک کلو مرغی کا چکن ہے, مطلب چکن ہے میرے پاس, اور ساتھ میں ایک چائے کا چمچ نمک ہے, آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ ڈالیں, ایک چائے کا چمچ لال مرچ, ایک چائے کا چمچ زیرہ ثابت زیرہ, آدھا چائے کا چمچ ہلدی, ایک چائے کا چمچ دھنیا پاؤڈر, ایک ٹیبل اسپون جو ہے وہ میں نے گارلک پیسٹ لیا ہے. اب ہم ایک پین میں اپنا کوکنگ آئل ڈالیں گے اور اپنی کوکنگ اسٹارٹ کرتے ہیں. اب یہ میں نے ایک پین میں آدھا کپ تیل ڈال لیا ہے, اس میں میں پیاز ڈال کے اس کو پیاز کو گولڈن براؤن کر لوں گی. اب پیاز ہماری اچھے طریقے سے گولڈن براؤن ہو چکی ہے, اس سٹیج پہ میں اس میں زیرہ ڈال دوں گی. زیرہ ڈال کے ہلکا سا فرائی کر کے تو میں گارلک پیسٹ ایڈ کر دوں گی, ساتھ ہی اپنا ٹماٹر کا پیسٹ. اچھے طریقے سے ٹماٹر کو بھون کے ہلدی اور دھنیا پاؤڈر, لال مرچ اور نمک ڈال دیں گے اور اس کو بھی اچھے طریقے سے مسالوں کو بھی بھون لیں گے ہم. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا جو ہے وہ مسالہ کمپلیٹلی بھن چکا ہے. اس سٹیج پہ میں اس میں ہینڈی چلاؤں گی اور اس کو بالکل فائن پیسٹ پیوری ٹائپ بنا لوں گی. میں نے پیوری بنا کے اس کو جو ہے واپس اسی پین میں ڈال دیا ہے اور اب میں اس کو دوبارہ سے بھون رہی ہوں. اس کو بھوننے کے ساتھ ہی میں اپنا یہاں پہ چکن شامل کر دوں گی. اور اس کو بھی ہم بھون لیں گے. اب پانچ منٹ ہو گئے ہیں چکن کو بھونتے ہوئے, اس نے اپنا کلر چینج کر دیا, میں اس میں اب ٹنڈے شامل کر دوں گی. ٹنڈوں کو میں نے چھیل کے تو آدھا کر لیا, اس کو بھی ساتھ ہی ہم بھون لیں. اب مجھے کمپلیٹلی 10 منٹس ہو گئے ہیں اس کو بھونتے ہوئے, اب میں اس میں 1.5 گلاس پانی شامل کر دوں گی. پانی شامل کرنے کے بعد میں اس کو 20 منٹ کے لیے ہلکی آگ پہ چھوڑ دوں گی کہ یہ خود جو ہے وہ کک ہوئے. آپ پریشر کوکر میں یوز کر رہے ہوں اس کو بنانے کے لیے تو 10 منٹ کا آپ ویٹ دے دیں. اب میں اس کو کور کر دوں گی. اب 20 سے 25 منٹ ہو چکے ہیں اس کو پکتے ہوئے, ہماری چکن بھی اچھے طریقے سے گل چکی ہے, ٹنڈے بھی اچھے طریقے سے گل چکے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سائڈ میں آئل بھی سیپریٹ ہو چکا ہے. اب ہم اس کو ہرا دھنیا اور گرم مسالہ ڈال کے اس کو سرو کریں گے. ہماری ریسیپی بالکل ریڈی ہے. آئی ہوپ یو لائک اٹ. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.